حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا ماذن نکاح، نکاح کیا چیز ہے؟ آپ نے کہا سرور الشہر. اس نے پھر پوچھا اس کے بعد؟ آپ نے کہا لزوم مہر. اس نے کہا اس کے بعد؟ آپ نے کہا غموم دہر. اس نے پھر پوچھا اس کے بعد؟ آپ نے کہا قصور زہر. اس نے پھر کہا کہ اس کے بعد؟ آپ نے جواب دیا دخول قبری. یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری زندگی کی حقیقت صرف پانچ الفاظ میں بیان کر دی کہ آدمی کا نکاح ہوتا ہے، تھوڑے ہی دن مبارکباد وصول کرنے اور خوشی کے گزر جاتے ہیں، پھر اس کے بعد مہر لازم ہو جاتا ہے، گھر گرہستی کی فکر میں آدمی لگ جاتا ہے کہ بچوں کی فیس بھرنا ہے، گھر کا سامان لانا ہے، اور اسی میں آدمی کی زندگی گزر جاتی ہے اور وہ بوڑھا ہو جاتا ہے. پھر انجام کار اپنی ذمہ داریاں پوری کرتے کرتے چلتے پھرتے مر جاتا ہے، بیٹھے بیٹھے چل دیتا ہے، سوتے کا سوتا رہ جاتا ہے.